अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अलीना आवास। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ नावल अमेरा अहमद का। जी नावल है हासिल। जैसे कि हमने इससे पहले इसके 4 पार्ट देख लिए हैं, आज हम करेंगे पार्ट नंबर 5। ये स्टोरी की भी उन्हीं को समझ आएगी जो शुरू से देख रहे हैं। प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप पार्ट नंबर 1 जिन्होंने अभी तक नहीं देखा वो पार्ट नंबर 1 से ये नावल सुनना शुरू कर दें। जी हम स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर 5। बहुत ही इंटरेस्टिंग नावल है जी, देखते हैं। बलाल अली और जर्शी ने यही मजहबी आज़ादी हदीद को भी दी थी। बचपन में इसे एक मौलवी साहब ने घर आकर कुरान पाक पढ़ा दिया था। तब इसकी उम्र 9 साल थी। बलाल अली का ख्याल था इन्होंने मज़हब से मुतल्लक अपने सारे फ़राइज़ अदा कर दिए थे। हदीद ने कभी भी नमाज़ पढ़ने की कोशिश नहीं की थी, मगर हर बार जब इसके इम्तिहानात हो रहे होते थे या जब जर्सी और बलाल अली में बहुत ज़्यादा झगड़ा होता था तो फिर वो लाशोरी तौर पर खुदा से सब कुछ ठीक हो जाने की दुआ ज़रूर करता, मगर कभी भी इसे ये नहीं लगा था कि इसकी दुआ कबूल हुई थी। बलाल अली और जर्सी के झगड़े हमेशा इसी रफ्तार के साथ होते रहे थे और इम्तिहान में वो हमेशा दूसरी या तीसरी पोजीशन ही ले पाता। पहली पोजीशन सिर्फ एक ख्वाब ही रही थी, मगर फिर भी अक्सर खुदा से दुआ ज़रूर मांगा करता था, ख़ास तौर पर तब जब वो बहुत तन्हाई महसूस कर रहा होता। ओ लेवल्स में पहुंचने तक वो बहुत मैच्योर और संजीदा हो चुका था। ओ लेवल्स के दौरान ही इसकी ज़िंदगी में भी एक बहुत बड़ी तब्दीली आई थी। इस रात वो खाना खाने के बाद अपने कमरे में गया था जब मुलाजिम इसके पीछे ही आ गया था। आपका फ़ोन है, इसने हदीद को इतला दी थी। हदीद बाहर लाउंज में आ गया था। इसके दोस्त अक्सर इसी वक्त फ़ोन किया करते थे। इस रात भी इसने यही सोचकर फ़ोन उठाया था कि इसके किसी दोस्त ने इसे बेल दी होगी, मगर रिसीव से आने वाली आवाज़ सुनकर इसे झटका लगा। वो कोई लड़की थी। कैसे हो हदीद? आवाज़ में बेतकल्लफ़ी थी। वो कुछ हैरान हुआ था। सॉरी, मैंने आपको नहीं पहचाना, इसने कुछ हिचकिचाते हुए कहा था। और ये बड़े अफसोस की बात है। दूसरी तरफ से जवाब बड़े शरारत अमेज़ लहजे में दिया गया था। वो चंद लम्हों के लिए कुछ बोल नहीं सका। देखें, मैंने वाकई आपको नहीं पहचाना, आप प्लीज़ अपना नाम बता दें, इसने चंद लम्हों के वक्फे के बाद कहा था। तुम मुझे किसी भी नाम से बुला सकते हो। हदीद इस बार जवाब से कुछ और उलझा था। चलो परेशान मत हो, तुम टीना कह सकते हो। और वो शायद इसकी उलझन समझ गई थी। लेकिन मैं तो किसी टीना को नहीं जानता। कोई बात नहीं, आहिस्ता आहिस्ता जान जाओगे। मैंने इसलिए तो फ़ोन किया है। देखिए, आपको शायद कोई गलत फहमी हुई है, आप मुझे बताएं आपने किस नंबर पर बेल किया। दूसरी तरफ से इस लड़की ने पूरे इत्मीनान से घर का फ़ोन नंबर बता दिया। जब इसने फ़ोन नंबर बता दिया था, अब इस बात में तो कोई शोभा नहीं रहा कि इसने पूरी तरह सोच समझ कर ही वहाँ फ़ोन किया था। अगर चाहो तो घर का पता भी बता सकती हूँ। दूसरी तरफ से फ़ोन नंबर बताने के बाद कहा गया था और फिर हदीद के घर का पता इस लड़की ने दोहराया था। फौरी तौर पर हदीद की समझ में नहीं आया कि वो क्या करे जो लड़की इसका एड्रेस तक जानती और क्या क्या जानती। आप क्या चाहती हैं? इसने बेहद मुहतात होकर पूछा था। बहुत सी चीज़ें। सबसे पहली चीज़ तो ये कि मुझे आपके बजाय तुम कहकर मुखातब करो। दूसरी चीज़ ये कि मुझसे बातें करो, बल्कि दोस्त की तरह यूँ, जैसे हम बहुत ज़्यादा देर से एक दूसरे को जानते हो। देखें, आप मुझे गलत समझ रही हैं, मैं ऐसा वैसा लड़का नहीं, लेकिन मैं ऐसी वैसी लड़की हूँ। दूसरी तरफ से कहका लगाकर कहा गया। हदीद ने फ़ोन बंद कर दिया, लेकिन रिसीवर रखते ही एक बार फिर फ़ोन की घंटी बजने लगी थी। हदीद ने कुछ डरते डरते फ़ोन उठाया था और इसका खदशा दूसरी तरफ फिर वही थी। हदीद ने इस बार फ़ोन बंद करने के बाद रिसीवर नहीं रखा, बल्कि अपने कमरे में आने के बाद वो कुछ देर तक तो सोचता ही रहा। ये इसकी ज़िंदगी में पहली बार हुआ था कि इस तरह की कोई लड़की इससे यूँ बात कर रही थी। इससे हैरानगी हो रही थी कि वो लड़की इसका नाम और घर का पता कैसे जानती है। आखिर वो क्या चाहती थी? बहुत देर तक इसके बारे में सोचता रहा था। वो क्या चाहती थी, अगले चंद दिनों में इस पर क्या वाज़ेह होगा। एक बार स्कूल से घर आने के बाद फ़ोन की घंटी बार बार बजती रही। इसने मुलाजिम को कह दिया था कि किसी लड़की के फ़ोन पर इसे ना बुलाए, लेकिन इस लड़की के पास शायद फ़ोन करने के अलावा और कोई काम नहीं था। वो इस वक्त तक फ़ोन करती रहती जब तक मजबूर होकर मुलाजिम हदीद को बुला ना लाते। कुछ देर वो बहुत ज़्यादा हिचकिचाहट में रहा और इसे झड़कता रहा कि इसकी गुफ्तगू सुनता रहता और फिर वो फ़ोन बंद कर देता। वो इससे अजीब अहमकाना बातें पूछती रहती थी, जैसे आज तुमने लंच पर क्या खाया, किस तरह के कपड़े पहने हैं, रात को खाने में क्या खाओगे, टीवी पर
کوئی پروگرام دیکھا ہے، اس کے سوالوں سے اکتا جاتا تھا، مگر وہ مسلسل سوال کرتی رہتی اور مجبوراً جواب دیتا رہتا۔ اسے اندازہ نہیں ہوا کب، کیوں اور کیسے اسے اس لڑکی کے فون کی عادت ہو گئی تھی، اور اس بات کا پتہ اسے تب چلا جب ایک دن اس کا فون نہیں آیا تھا۔ وہ لاشعوری طور پر اس کے فون کا انتظار کرتا رہا، مگر وقت آہستہ آہستہ گزرتا گیا تھا۔ 1 گھنٹہ، 2 گھنٹے، 3 گھنٹے، پھر شام ہو گئی، رات 10 بج کے، وہ وہی لاؤنج میں فون کے پاس بیٹھا رہا تھا، مگر فون نہیں آیا تھا۔ اس رات اس نے سوتے وقت خود کو پہلے سے بھی زیادہ اداس، تنہا اور بے چین محسوس کیا تھا۔ پھر 3 دن تک اس کی یہی حالت رہی تھی۔ اس لڑکی نے 3 دن تک فون نہیں کیا۔ وہ 3 دن میں فون کے علاوہ جیسے سب کچھ بھول گیا تھا۔ اسکول سے آنے کے بعد وہ سارا دن وہی لاؤنج میں فون کا انتظار کرتا رہتا۔ تب پہلی بار اسے اندازہ ہوا کہ اس لڑکی کی آواز اور فون کال اس کی زندگی کا کتنا اہم حصہ بن چکا تھا۔ چوتھے دن جب وہ اسکول سے گھر آیا اور لنچ کر رہا تھا تو اس نے لاؤنج میں فون کی گھنٹی سنی تھی۔ وہ بے اختیار چمچ پلیٹ وہیں پھینک کر بھاگتا ہوا لاؤنج میں گیا۔ فون پر وہی آواز تھی، 3 دن سے کہاں تھی تم؟ آواز سنتے ہی چلا آیا تھا۔ دوسری طرف سے کہہ کر لگا تھا، اس کا مطلب ہے کہ تم نے میری کمی محسوس کی۔ وہ چپ ہو گیا تھا اور وہ سچ کہہ رہی تھی۔ بتاؤ نا، خاموش کیوں ہو؟ تم نے مس کیا مجھے؟ وہ ہنستے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ ہاں، میں نے تمہیں بہت مس کیا۔ تم کہاں تھی؟ اس نے اعتراف کرتے ہوئے کہا، میں مری گئی ہوئی تھی اپنی فیملی کے ساتھ، مگر تم مجھے بتا تو سکتی تھی، یا کم سے کم وہاں سے فون تو کر سکتی تھی۔ اس نے احتجاج کیا تھا۔ اگلی دفعہ میں تمہیں بتا کر جاؤں گی۔ اس نے جیسے حدید کو تسلی دینے کی کوشش کی۔ حدید خاموش ہو گیا تھا۔ وہ ان 3 دنوں کے بعد حدید کی زندگی میں سب کچھ بدل گیا۔ 14 سال کی عمر میں وہ جس سے محبت میں گرفتار تھا وہ اس سے 1 سال بڑی تھی، مگر حدید کو اس بات کی پرواہ نہیں تھی۔ شروع میں ان دونوں کی گفتگو صرف فون پر ہوا کرتی، پھر آہستہ آہستہ ٹینا نے اسے بتا دیا تھا کہ اس کے اسکول میں پڑھتی تھی۔ حدید اسے دوسرے لڑکوں سے بہت مختلف لگا تھا۔ وہ اس کا دل چاہا تھا کہ اس سے دوستی کرے، پھر اس نے حدید کے بارے میں معلومات اکٹھی کرنا شروع کر دی تھی۔ نتیجہ وہ فون کال تھی جو اس نے پہلی بار حدید کو کی تھی۔ وہ دونوں اب اسکول میں بھی ملا کرتے تھے، پھر آہستہ آہستہ یہ ملاقاتیں گھر سے باہر بھی ہونے لگی۔ پھر اسے ٹینا کی ہر بات پسند تھی، ہر انداز بھاتا تھا۔ وہ ان لڑکیوں میں سے نہیں تھی جنہیں آسانی سے بھلایا جا سکے۔ پہلی بار جس کے ساتھ حدید نے اپنی بات شیئر کی تھی وہ ٹینا ہی تھی۔ اسے ہر بات بتا دی تھی، وہ اپنا بچپن، اپنی تنہائی، اپنی خواہشات اور اپنے والدین، اس نے ہر ایک کے بارے میں اسے سب کچھ بتا دیا تھا۔ وہ ہمیشہ بڑی ہمدردی سے اس کی باتیں سنتی اور اسے تسلیاں دیتی رہتی۔ وہ بھی 2 بھائیوں کی اکلوتی بہن تھی۔ اس کے ڈیڈی بھی بزنس کرتے تھے، اس کی ممی بھی کافی سوشل تھی، لیکن حدید کی ممی کی طرح وہ گھر سے باہر بہت زیادہ ایکٹیو نہیں تھی، اور نہ ہی انہوں نے گھر کو اس کی ممی کی طرح بالکل نظر انداز کیا ہوا تھا۔ لیکن اس کے باوجود بھی اسے تنہائی اور ڈپریشن کا شکار تھی جس کا سامنا حدید کر رہا تھا۔ دونوں گھنٹوں بیٹھے ایک دوسرے کو اپنے گھر والوں کے حالات بتاتے رہتے۔ کیا بات ہے حدید، بہت پریشان ہو؟ اس دن بریک میں ٹینا نے اسے دیکھتے ہی پوچھا۔ پاپا ممی کو طلاق دینا چاہتے ہیں۔ دینے دو، یہ ان کا مسئلہ ہے، تم کیوں پریشان ہو رہے ہو؟ حدید نے حیرانی سے ٹینا کے اطمینان کو دیکھا تھا۔ ٹینا، یہ ان کا مسئلہ نہیں ہے، یہ میرا مسئلہ ہے، وہ میرے پیرنٹس ہیں، تو پھر میں ان کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ ٹینا سنجیدگی سے کچھ دیر سے دیکھتی رہی۔ اس کے باوجود کہ انہوں نے تمہیں نظر انداز کر رکھا ہے، ٹینا نے کہا۔ ہاں، اس حقیقت کے باوجود۔ حدید نے اس کی بات کاٹ دی تھی۔ انہوں نے ہمیشہ مجھے نظر انداز کیا۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ اکٹھے رہیں، صرف تمہارے چاہنے سے کیا ہوگا؟ وہ تم سے پوچھ کر تو کوئی فیصلہ نہیں کریں گے نا؟ پھر مجھے بتاؤ ٹینا، میں کیا کروں؟ میں ان دونوں کے بغیر نہیں رہ سکتا، میں ان میں سے کسی ایک کو بھی کھونا نہیں چاہتا، اس نے بے چارگی سے کہا تھا۔ حدید، وہ بڑے والدین سے ایک اچھا، اس نے حدید کو کہا کہ 2 برے والدین میں سے ایک اچھا باپ بہتر ہے۔ جس طرح کی زندگی تم گزار رہے ہو، اس سے بہتر ہے کہ تم دونوں کو الگ ہو جانے، یا 2 کم سے کم تمہیں ان کے روز کے جھگڑوں سے تو نجات مل جائے گی۔ ٹینا، تم یہ سب کچھ سمجھ نہیں سکتی، تم کچھ بھی سمجھ نہیں سکتی۔ وہ اکٹھے رہیں گے تو کبھی نہ کبھی ایک دوسرے کو سمجھ جائیں گے، کبھی نہ کبھی ایک دوسرے کی عزت کرنے لگیں گے۔ ڈیورس ہونے کے بعد تو مجھے خوف آتا ہے ٹینا، وہ الگ ہو جائیں گے تو میرا کوئی گھر نہیں رہے گا، وہ دونوں اپنی نئی دنیا میں مصروف ہو جائیں گے اور مجھے بھول جائیں گے۔ ٹینا نے اسے ہمدردی سے دیکھا تھا، اسے حدید پر ترس آ رہا تھا۔ انہیں جو کرنا ہے وہ کریں گے، تمہارے کہنے سے کوئی نہیں رکے گا۔ تم بڑے ہو رہے ہو، تمہیں میچور ہونا چاہیے، حقیقت کا سامنا کرنا چاہیے، ان کے درمیان ہم آہنگی ہونی چاہیے، اور پہلے ہو جاتی 16-17 سال ایک لمبا عرصہ ہوتا ہے۔ جو کپل اتنا عرصہ اکٹھے رہنے کے باوجود اس طرح کی زندگی گزارے، وہ اگلے 16-17 سال بھی اس طرح گزارتے ہیں۔ تم ان دونوں کے بارے میں سوچ کر خود کو پریشان مت کرو، تم اپنی زندگی کے بارے میں سوچو، اپنے لیے ایکٹیویٹیز ڈھونڈو۔ یہ سب کچھ صرف تمہارے ساتھ ہی نہیں ہو رہا، بہت سے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، ان میں سے کوئی بھی مرتا نہیں ہے، سب زندہ رہتے ہیں۔ ٹینا اسے کسی بڑے کی طرح سمجھا رہی تھی اور وہ بے بسی سے اس کی باتیں سن رہا تھا۔ بریک ختم ہونے کے بعد وہ اپنی کلاس میں آ گیا تھا۔
مزید ناول کی سٹوری سننے کے لیے ضروری ہے آپ میرے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو اینڈ تک دیکھنا نہ بھولیں۔ بہت شکریہ۔